رمضان سے پہلے یہ روزے کی جو کو مدے نظر دیکھتے ہوئے الیکشن کمیشن پہلے کروا لیتے، لیکن دکھ یہ کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی سرکار کے شاسن میں جس طرح سے انفلوئنس کر کے جس طرح سے اس طرح الیکشن کمیشن نے جو تاریخیں گھوشت کی ہے، اس سے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں بھارتیہ جو سینٹر کیندر کی سرکار ہے بھارتیہ جنتا پارٹی کی الیکشن کمیشن پر زیادہ حاوی رہی ہے۔ رمضان ہے اس میں کوئی دورہ نہیں، اور پہلا دوسرا رمضان ہے تو اس حساب سے کچھ پرسنٹیج سے کمی آ سکتی ہے۔